کام کرتے ہیں تو ہنر واپس نہیں لیتے. کسی کو دان کرتے تو ہنر واپس نہیں لیتے کہ جیسے پھول اپنے ہی شجر واپس نہیں لیتے کہ جیسے پھول اپنے ہی شجر واپس نہیں لیتے. ہمیں شفیق نے ایک روز یہ نقطہ بتایا تھا, ہمیں شفیق نے ایک روز یہ نقطہ بتایا تھا, اگر سجدے میں سر رکھ دیں تو سر واپس نہیں دیتے. ہمیں شفیق نے ایک روز یہ نقطہ بتایا تھا, اگر سجدے میں سر رکھ دیں تو سر واپس نہیں لیتے. تو دینے آیا ہے مجھ کو دوا محبت کی, تو دینے آیا ہے مجھ کو دوا محبت کی, تو سب سے پہلے مجھے یہ بتا ڈکا. تو دینے آیا ہے مجھ کو دوا محبت کی, تو سب سے پہلے مجھے یہ بتا محبت کی, تو سب سے پہلے مجھے یہ بتا محبت کی. میں دے کے جاؤں گا, میں دے کے جاؤں گا ایسی دعا محبت کی, گلی گلی میں لگے گی صدا محبت کی. بہت شکریہ, بہت شکریہ. میں دے کے جاؤں گا, میں دے کے جاؤں گا ایسی دعا محبت کی, گلی گلی میں لگے گی صدا محبت کی. صغیر سونے محبت کی انتہا کر دی, صغیر تو نے محبت کی انتہا کر دی, کہ زخم زخم سے کہتا گیا محبت کی. بہت کیا, بہت کہ زخم زخم سے کہتا گیا محبت کی. اور ایک اور غزل کے دوئے میں خاص کرتا ہوں. گزرے ہیں, گزرے ہیں ماہ و سال مجھے بھولتا نہیں, گزرے ہیں ماہ و سال مجھے بھولتا نہیں, وہ پیکر جمال مجھے بھولتا نہیں. گزرے ہیں ماہ و سال مجھے بھولتا نہیں, وہ پیکر جمال مجھے بھولتا نہیں. ایک بار میں نے تو کو دیکھا تھا خواب میں, ایک بار میں نے تو کو دیکھا تھا خواب میں, وہ آپ سے بے مثال مجھے بھولتا نہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. اور جب نقش پائے یار دکھایا تو پھر نہ پوچھ, جب نقش پائے یار دکھایا تو پھر نہ پوچھ, کس کس کا کیا تھا حال مجھے بھولتا نہیں. جب نقش پائے یار دکھایا تو پھر نہ پوچھ, کس کس کا کیا تھا حال مجھے بھولتا نہیں. اور اس نظم کی فرمائش بھی شاید کہہ سکتی ہوں, کرتا ہوں اور تھوڑا جلتا ہوں گا. دل کا عنوان ہے اگر انکار نہ ہوتا. یہ چاہے میں کئی دفعہ فرمائش کی اور میں آتا ہوں ڈالتا ہوں سنا کے جاتا ہوں, وہ جو سنانے آیا تھا وہ نہیں سنا. دمے انکار سجدہ تیری گناہ پھر کہاں پر تھی, دمے انکار سجدہ, دمے انکار سجدہ تیری گناہ پھر کہاں پر تھی. کبھی دل میں آتا ہے کہانی کھول کے رکھ دوں, دمے انکار سجدہ تیری گناہ پھر کہاں پر تھی, کبھی یہ دل میں آتا ہے کہانی کھول کے رکھ دوں. ہوا جو بھی ہوا لیکن بڑا کم ضرب تھا جس نے کیا انکار سجدے سے, ہوا
ہوا جو بھی ہوا لیکن بڑا کم درد تھا جس نے کیا انکار سجدے سے، اگر مجھ سے کہا ہوتا کہ پتھر کو کروں سجدہ تو اس لمحے سے پہلے میں جدی اپنی بچھا دیتا، سرے تسلیم خم کرنے کے معنی میں بتا دیتا، کسی کو آزمانے کی میں رشموں کو بٹا دیتا، بڑا کم درد تھا جس نے کیا انکار سجدے سے، بڑا کم درد تھا جس نے کیا انکار سجدے سے، اسے اگر یہ خبر ہوتی کہ پہلی جو محبت ہے بڑی انمول چیز ہے کبھی انکار نہ کرتا، اسے اگر یہ خبر ہوتی کہ پہلی جو محبت ہے بڑی انمول چیز ہے کبھی انکار نہ کرتا، بڑا کم درد تھا جس نے کیا انکار سجدے سے، کہانی اور تھی شاید سمیر حمزہ نے بھی سمجھے، کہانی اور تھی شاید تقریر ہم جو نہیں سمجھے، اگر انکار نہ ہوتا زمانے میں محبت کو پرکھنے کا کوئی معیار نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا زمانے میں محبت کو پرکھنے کا کوئی معیار نہ ہوتا، کوئی تو نہیں ہوتی، کوئی میں نہیں ہوتی، کوئی تکرار نہ ہوتی، جو ہنگامہ ہوا روزے اصل حقیقت نہیں ہوتا اگر انکار نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا زمانے میں محبت کو پرکھنے کا کوئی معیار نہ ہوتا، کوئی تو نہیں ہوتی، کوئی میں نہیں ہوتی، کوئی تکرار نہ ہوتی، جو ہنگامہ ہوا روزے اصل حقیقت نہیں ہوتا اگر انکار نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا کوئی شیری نہیں ہوتی، کوئی فرحات نہ ہوتا، کوئی برباد نہ ہوتا، تو افسانے نہیں ہوتے، یہ ویرانے نہیں ہوتے، یہ دیوانے نہیں ہوتے اگر انکار نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا کوئی شیری نہیں ہوتی، کوئی فرحات نہ ہوتا، کوئی برباد نہ ہوتا، تو افسانے نہیں ہوتے، یہ ویرانے نہیں ہوتے، یہ دیوانے نہیں ہوتے اگر انکار نہ ہوتا، صحیفوں کی کتابوں کی ضرورت پھر نہیں ہوتی، اگر انکار نہ ہوتا صحیفوں کی کتابوں کی ضرورت پھر نہیں ہوتی، کوئی تورات نہ ہوتی، کوئی انجیل نہ ہوتی، کوئی قرآن نہیں ہوتا، کہیں ایمان نہیں ہوتا اگر انکار نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا زمانے میں محبت کا کبھی آغاز نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا زمانے میں محبت کا کبھی آغاز نہ ہوتا، کوئی انجام نہ ہوتا، کوئی بدنام نہ ہوتا، اگر انکار نہ ہوتا زمانے میں محبت کا کبھی آغاز نہ ہوتا، کوئی انجام نہ ہوتا، کوئی بدنام نہ ہوتا، زمانے میں کسی کو بھی کسی سے پیار نہ ہوتا اگر انکار نہ ہوتا، بہت شکریہ۔